अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, दूसरी सुबह नूरीन ने यज़गर्द से कहा, क्या ये बेहतर नहीं कि हम इस हकीकत को कबूल कर लें कि इराक सल्तनत फ़ारिस से निकल गया है। यज़गर्द ने कोई जवाब देने की बजाय माँ के चेहरे पर नज़रें गाड़ दीं। हाँ यज़दी, पुरान ने कहा, हमारे पास अब कुछ नहीं रह गया। ज़रा देखो हमारे पास कितनी फ़ौज रह गई है, जर्नेल कितने रह गए हैं। हमें अब इराक की सरहद से निकल जाना चाहिए। यज़गर्द के चेहरे पर ऐसा तासुर आ गया जैसे ये मशवरा उसे अच्छा लगा हो। वो कुछ कहने ही लगा था कि बाहर शोर उठने लगा और ये शोर बढ़ता ही गया। शहनशाह फारिस, उसे बड़ी बुलंद आवाज़ सुनाई दी, हमें बताओ हम कहाँ जाएं? बाहर आओ। एक और आवाज़ आई, शोर और ज़्यादा बुलंद हो गया। ये एक हजूम का शोर था। फिर ऐसी आवाज़ें सुनाई देने लगी जैसे शाही मुहाफ़िज का दस्ता हजूम को ज़बरदस्ती मुंतशिर कर रहा हो। यज़गर्द दौड़ता हुआ बाहर निकला। बाहर मदैन, जलूला और हुलवान के शहरियों का हुजूम था। लोग अपने जर्नैलों के खिलाफ ही नहीं बल्कि यज़गर्द के खिलाफ भी नारे लगा रहे थे और मुहाफ़िज दस्ते के सिपाही हजूम को पीछे धकेल रहे थे। तुम लोग फ़ौरन यहाँ से चले जाओ। मुहाफ़िज दस्ते के कमांडर ने हजूम को खबरदार किया, ना गए तो तुम पर घोड़े दौड़ा दिए जाएंगे। दुश्मन के आगे भागने वालों के घोड़े अपनी रियाया पर ही दौड़ाए जाते हैं। एक आदमी ने बुलंद आवाज़ से कहा, ये धमकी बाहर जाकर अरबी मुसलमानों को क्यों नहीं देते? एक और आवाज़ ने कहा, तुम लोग क्या चाहते हो? यज़गर्द ने आगे होकर पूछा, अपनी हिफाजत। उसे जवाब मिला, और हम ये चाहते हैं कि हमें धोखे में ना रखा जाए। यज़गर्द यूं बेहाल होता जा रहा था जैसे उसके जिस्म में तीर उतरते जा रहे हों। उसके आगे सजदे करने वाले लोग उसे अपने आगे झुकने पर मजबूर कर रहे थे। यज़गर्द के पास दो जर्नेल खड़े थे, एक फेरोजान था और एक जवांसल जर्नेल खुसरो शनूम था। देख रहे हो तुम दोनों? यज़गर्द ने दोनों जर्नेलों से कहा, लानतें जो तुम जर्नेलों पर पड़नी चाहिए वो मेरे मुंह पर मली जा रही है। तुम ही कुछ बताओ कि मैं इन लोगों को किस तरह मुतमईन करूं? क्या मैं खुद फौज की कमान लेकर इन अरबी मुसलमानों पर हमला करूं जो खानकीन के पास आ चुके हैं? क्या हम हिम्मत करें तो यहीं से जवाबी हमला नहीं हो सकता? जर्नेलों ने कहा कि वो इसी वक्त हमला करने के लिए तैयार हैं। फेरोजान ने यह भी कहा कि हमला फ़ौरन होना चाहिए और ज़रूर होना चाहिए। ये हमला तुम करोगे? यज़गर्द ने फेरोजान से कहा, जितनी फ़ौज की तुम्हें ज़रूरत है वो फ़ौरन तैयार करो और जिस कदर जल्दी हो सके हमला कर दो। मैं इतनी देर में इन लोगों के साथ बातें करके इन्हें मुतमईन करता हूँ। खानकीन में भी मुसलमानों की तादाद खासी कम है, उन्हें यहीं ख़त्म कर दो। फेरोजान अपने मातहत जर्नैल खुसरो शनूम को साथ लेकर चला गया और यज़गर्द लोगों के हुजूम को मुतमईन करने की कोशिश करने लगा। फेरोजान जब वहां से चला तो कुछ आगे जाकर एक शाही मुलाजिम ने उसे कान में कहा कि उसे मलका आलिया नूरीन बुला रही हैं। फेरोजान ने खुसरो शनूम से कहा कि वो चंद एक सवार दस्ते हमले के लिए तैयार रखे। वो खुद नूरीन के पास चला गया। नूरीन को पता चल चुका था कि यज़गर्द ने मुसलमानों पर हमला करने का हुक्म दे दिया है। नूरीन ने फेरोजान को अलग कमरे में ले जाकर कहा, हम एक दूसरे को जानते हैं। तुम जानते हो कि मैं माँ हूँ और तुम ये भी जानते हो कि मुझे किस तरह मजबूर किया गया था कि अपने बेटे को मदैन लाकर तख्त पर बिठाऊं। लेकिन मैं अपने बेटे को इस हाल में नहीं मरवाना चाहती कि शिकस्त भी हो, सल्तनत फ़ारिस से इराक जैसा जरखेज़ और बड़ा खिता निकल जाए और मेरा बेटा मारा भी जाए। अब तक यज़गर्द बचता चला आ रहा है। मुझे खतरा नजर आने लगा है कि यज़गर्द जोश में आकर लड़ाई में जा शामिल होगा और मारा जाएगा। मैं ये चाहती हूँ कि तुम यज़गर्द को कैल करो कि वो हुलवान से निकल जाए। आगे हमारा बड़ा शहर रे है, मैं उसे वहीं ले जाऊंगी, निकल जाए। हाँ मलका आलिया, फेरोजान ने कहा, शहनशाह को यहाँ से निकालने के लिए मेरे पास एक जवाज़ है। मैं उन्हें कहूँगा कि जर्नैल तो लड़ाई में मरा ही करते हैं, लेकिन शहनशाह मारा जाए या दुश्मन की कैद में चला जाए तो फिर कहानी ख़त्म हो जाती है। इतनी ज़्यादा बेइज्जती पूरी सल्तनत को और सारी कौम को ले डूबती है। मैं शहनशाह से कहूँगा कि वो सल्तनत के वक़ार का ख्याल करें और यहाँ से निकल जाएं। फेरोजान, नूरीन ने फेरोजान को अपने बाजुओं में लेकर और उसे अपने साथ लगाकर बड़े जज्बाती लहजे में कहा, यह काम कर दो और फिर बोलो कि तुम्हें कैसा और कितना इनाम चाहिए। पहले मैं ये काम कर लूँ मलका आलिया। फेरोजान ने कहा, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि शहनशाह को यहाँ से निकाल दूंगा। फेरोजान वहाँ से चला गया। उधर यज़गर्द ने लोगों के हुजूम के साथ झूठे सच्चे वादे करके और शिकस्तों की जिम्मेदारी जर्नैलों पर डालकर और जज्बाती बातें करके उन्हें ठंडा कर लिया था। लोग बड़े आराम से वहां से चले गए। यज़गर्द अपने इस छोटे से महल में चला गया जो शहनशाहों के लिए हुलवान में तामीर किया गया था। उसने लोगों को तो ठंडा कर दिया था,
لیکن اس کے اپنے سینے میں آگ بھڑک رہی تھی۔ وہ ابھی بیٹھا ہی تھا کہ فیروزان آ گیا۔ کیا فوج تیار ہو گئی ہے؟ یزدگرد نے پوچھا۔ تم کس وقت نکل رہے ہو؟ ہاں شہنشاہ، فیروزان نے کہا۔ میں نکل ہی جاتا لیکن ایک بہت ہی ضروری بات کرنے کے لیے رک گیا ہوں۔ شہنشاہ فارس، فیروزان نے کہا، فتح و شکست ایک الگ بات ہے، لیکن اس میں کسی شک و شبہ کی گنجائش نہیں کہ آپ کی ذات سلطنت فارس کی آبرو کی علامت ہے۔ اب ہم زندگی کی آخری بازی لگا کر لڑیں گے، لیکن آپ کو حلوان سے نکل جانا چاہیے۔ وہ کیوں؟ یزدگرد نے پوچھا۔ کیا یہ بہتر نہیں کہ میں اپنی فوج اور اپنی رعایا کے ساتھ رہوں؟ نہیں شہنشاہ، فیروزان نے جواب دیا، لڑنا ہم نے ہے۔ ہو سکتا ہے ہم حلوان چھوڑ دیں اور بہر مسلمانوں کو نرغے میں لے کر ختم کر دیں۔ ہو سکتا ہے کہ میں حلوان کو مسلمانوں کے لیے ایسا پھندہ بنا دوں کہ ان کی لاشیں ہی یہاں سے نکلیں گی۔ یہ ایسی صورتحال ہوگی کہ اس میں اگر آپ موجود رہے تو ہمیں آپ کی اور شاہی خاندانوں کی حفاظت بھی کرنی پڑے گی۔ آپ ہم پر کرم کریں اور اس ذمہ داری سے ہمیں فارغ کر دیں۔ اگر آپ یہاں رہے تو ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ عرب آپ تک پہنچ جائیں اور آپ کو قتل کر دیں یا اپنے ساتھ ہی زندہ لے جائیں۔ اگر ایسی صورتحال پیدا ہو گئی تو پھر فارس کی تمام سلطنت میں بد دلی اور خوف پھیل جائے گا اور عربوں کی دھاک بیٹھ جائے گی۔ آپ یہاں سے نکل جائیں اور رے پہنچ جائیں۔ ناظرین، تاریخ گواہ ہے کہ یزدگرد اپنے شاہی خاندان کے ساتھ رات کے وقت چپکے سے حلوان سے نکل گیا اور رے جا پہنچا۔ یزدگرد کو رخصت کر کے فیروزان نے فوج کے کچھ دستے تیار کر لیے اور خسرو شنوم کو خانقین کے قریب مسلمانوں پر تیز اور شدید حملہ کرنے کی ہدایات دینے لگا۔ سب جانتے تھے کہ اس حملے کی قیادت فیروزان کرے گا، لیکن وہ خسرو شنوم کو کمان دے کر بھیج رہا تھا۔ اس کے ایک ماتحت افسر نے اس سے پوچھا کہ وہ خود کیوں نہیں جا رہا۔ یہ افسر اس کا معتمد اور رازدار معلوم ہوتا تھا۔ ملکہ عالیہ اپنے بیٹے کو زندہ رکھنا چاہتی تھیں۔ فیروزان نے کہا، اس کے کہنے پر میں نے شہنشاہ کو یہاں سے نکال دیا ہے۔ اگر شاہی خاندان موت سے ڈرتا ہے تو میں موت کے منہ میں کیوں جاؤں؟ خسرو شنوم میرا ماتحت ہے، میں اسے جہاں چاہوں بھیج سکتا ہوں اور اسے بھیج رہا ہوں۔ خانقین سے کچھ آگے قصر شیری تھا جو حلوان سے صرف 3 میل دور تھا۔ کیکا بن عمر مجاہدین کی قلیل سی تعداد کے ساتھ قصر شیری کے قریب کمک کے انتظار میں رکے ہوئے تھے۔ انہوں نے جلولہ اپنے ایک مجاہد کو بھیجا تھا کہ سپہ سالار سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہے کہ پیچھے آنے کی بجائے آگے بڑھ کر حلوان کو محاصرے میں لینا چاہتے ہیں تاکہ فارسیوں کو سنبھلنے اور سستانے کی مہلت ہی نہ ملے اور وہ حلوان سے بھی نکل جائیں۔ اور امیر لشکر سے کہنا، کیکا نے اپنے قاصد سے کہا تھا کہ حلوان کے ساتھ ہی عراق کی سرحد ختم ہو جاتی ہے۔ اگر ہم نے حلوان لے لیا تو پورا عراق لے لیا۔ فارسی اپنے فارس میں چلے جائیں گے اور شام کی طرف سے ابو عبیدہ اور خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہم ہم سے آ ملیں گے۔ اور یہ بھی کہنا کہ فارس کا بادشاہ یزدگرد بھی حلوان میں ہے، میں اسے گرفتار یا ہلاک کرنے کی پوری کوشش کروں گا۔ اس طرح ہم پورے فارس کی کمر توڑ سکتے ہیں۔ سعد بن ابی وقاص نے سوچ بچار کے بعد فیصلہ کر دیا کہ کیکا کو کمک بھیج دی جائے۔ حلوان سے خسرو شنوم کی قیادت میں سوار دستے نکلے۔ جلولہ سے کمک چل پڑی۔ حلوان سے قصر شیری تک کا فاصلہ صرف 3 میل تھا، لیکن جلولہ سے قصر شیری زیادہ دور تھا۔ یہ ایسے ہی تھا جیسے خسرو شنوم نے ایک جست میں قصر شیری پہنچ جانا تھا اور مجاہدین کی کمک کو خاصا فاصلہ طے کرنا تھا۔ کیکا بن عمر کی پوزیشن ایسی تھی جیسے دشمن کے پیٹ میں بیٹھے ہوئے ہوں، اس لیے وہ دن رات اس طرح چوکنے رہتے تھے کہ انہوں نے دیکھ بھال کے لیے اپنے 3-4 مجاہدین حلوان بھیج رکھے تھے۔ آگے گئے ہوئے ایک مجاہد نے پیچھے آ کر کیکا کو بتایا کہ حلوان سے سوار دستے قصر شیری کی طرف آ رہے ہیں۔ ان کی اندازاً تعداد بھی بتائی۔ کیکا نے یہ اطلاع ملتے ہی اپنے مجاہدین کو اس طرح تقسیم کر دیا کہ تھوڑی سی تعداد کو اپنے سامنے رکھا اور باقی سب کو مکانوں اور دیگر تعمیرات کی اوٹوں میں چھپا دیا۔ ظاہر یہ کیا گیا کہ کل مجاہدین یہی ہیں جو سامنے ہیں۔ کیکا نے ایک چال یہ چلی کہ ان مجاہدین کو جنہیں انہوں نے سامنے رکھا تھا اس طرح ادھر ادھر کرنے لگے جیسے وہ بھاگ نکلنے کے راستے دیکھ رہے ہوں۔ فارسی سوار اکٹھے ہی ان کی طرف آئے۔ کیکا اپنے مجاہدین کے ساتھ بھاگنے کے انداز سے پیچھے ہٹنے لگا اور ہٹتے ہٹتے مکانوں کے قریب چلا گیا۔ لڑائی کی وجہ سے مکان خالی تھے۔ خسرو شنوم للکارتا آ رہا تھا، انہیں جانے نہ دینا، گھوڑوں تلے کچل دو، ایک ایک کو کاٹ دو۔ فارسی جب مکانوں کے قریب آئے تو چھتوں سے ان پر تیر برسنے لگے۔ تیر انداز مجاہدین کی تعداد کم تھی، اس کمی کو مجاہدین بہت ہی تیز تیر اندازی سے پورا کر رہے تھے۔ نشانہ لینے کی ضرورت نہیں تھی کیونکہ فارسی سوار ہجوم کی صورت میں آ رہے تھے، کوئی تیر ضائع نہیں ہوتا تھا۔ اس اچانک اور غیر متوقع تیر اندازی سے فارسی بوکھلا اٹھے۔ اگلے سواروں نے یک لخت گھوڑے روک لیے تو پیچھے آنے والے ان سے ٹکرا کر رکے۔ جن گھوڑوں کو تیر لگتے تھے وہ بے لگام ہو کر
اپنی ہی فوج کے لیے قیامت بپا کر دیتے تھے۔ فارسیوں پر یقیناً یہ خوف طاری ہو گیا ہوگا کہ مسلمانوں کی تعداد ان کے اندازے سے کہیں زیادہ ہے۔ جب فارسیوں کے گھوڑے آپس میں پھنس گئے اور زخمی گھوڑے بے قابو ہو کر اچھے بھلے گھوڑوں کو ڈرانے لگے تو کیکا نے ان پر حملہ کر دیا۔ خسرو شنوم چلا رہا تھا کہ اس کے سوار کھل جائیں۔ وہ دائیں بائیں پھیلنے لگے تاکہ لڑنے اور پینترے بدلنے کے لیے جگہ نکلے، لیکن دائیں اور بائیں سے ان پر مجاہدین نے حملہ کر دیا جنہیں کیکا نے دور دور مکانوں کی اوٹ میں چھپایا تھا۔ ان مجاہدین کی تعداد اتنی کم تھی کہ وہ اتنے زیادہ سواروں پر غالب نہیں آ سکتے تھے۔ یہ کیکا کی غیر معمولی دلیری تھی کہ اس نے اتنے کثیر دشمن سے ٹکر لے لی تھی۔ وہ اس جنگی دانش اور ہنر مندی سے لڑ رہا تھا جو اس کی فطرت کا لازمی حصہ تھی۔ اس کی یہ چال خاصی کامیاب تھی کہ اس نے تیر اندازوں کو مکانوں کی چھتوں پر اور دوسرے مجاہدین کو مکانوں کے پیچھے چھپا دیا تھا۔ پھر بھی فارسیوں کا دباؤ کم نہیں ہو رہا تھا، حالانکہ پہلے حملے میں ان کا خاصا نقصان ہوا تھا۔ کیکا ہمت ہارنے والے سردار نہیں تھے، ان کی للکار میں جوش بڑھتا جا رہا تھا، لیکن کامیابی مخدوش نظر آ رہی تھی۔ مورخوں نے لکھا ہے کہ فارسیوں کا جرنیل خسرو شنوم پہلے اپنے سواروں کے آگے تھا، پھر وہ پیچھے ہٹتے ہٹتے اپنے سواروں میں کہیں غائب ہو گیا۔ کیکا اسے ڈھونڈ رہے تھے لیکن وہ انہیں کہیں نظر نہیں آتا تھا۔ معرکہ گھمسان کا تھا، خون ریز بھی تھا۔ اچانک فارسی سواروں میں ایسی ہڑبہنگ مچ گئی جسے کچھ دیر کے لیے کیکا بھی نہ سمجھ سکا۔ پتہ اس وقت چلا جب فارسیوں کا کچھ تو خون اتنا زیادہ بڑھ گیا کہ انہوں نے بھاگنا شروع کر دیا۔ یہ جلولہ کی کمک تھی جو بر وقت پہنچ گئی تھی۔ تعداد اس کی بھی کچھ زیادہ نہیں تھی، لیکن ان مجاہدین نے دیکھا کہ معرکہ لڑا جا رہا ہے تو انہوں نے فارسیوں پر عقب اور ایک پہلو سے حملہ کر دیا۔ خسرو شنوم پہلے ہی بد دل ہوا جا رہا تھا۔ اسے فیروزان کا یہ حکم اچھا نہیں لگا تھا کہ وہ خود باہر نہیں آیا اور اسے آگے بھیج دیا۔ اس نے دیکھا کہ اس کے سوار گھر گئے ہیں اور گھوڑے اندر ہی اندر ہوتے ہوئے ایک دوسرے کو دبا رہے ہیں اور زخمی گھوڑے اپنی اچھل کود کر رہے ہیں۔ اس پوزیشن میں آ کر سوار نہیں لڑ سکتے تھے۔ یہ دیکھ کر خسرو شنوم وہاں سے کھسک گیا، وہ کوئی چال نہیں چل سکتا تھا۔ مجاہدین تعداد میں بہت تھوڑے تھے، لیکن کیکا کی عقل اور مجاہدین کے جذبے نے فارسیوں کو بے بس اور مجبور کر دیا تھا۔ ناظرین، فارسی سوار ایک ایک دو دو کر کے معرکے سے نکل کر بھاگنے لگے اور زیادہ وقت نہیں گزرا تھا کہ میدان میں فارسیوں کی لاشیں اور ان کے زخمی اور ان کے گھوڑے ادھر ادھر بھاگتے دوڑتے رہ گئے۔ مجاہدین نے گھوڑوں کو پکڑنا اور مرے ہوں اور زخموں کے ہتھیار اکٹھے کرنے شروع کر دیے۔ حلوان دور نہیں تھا، فیروزان شہر کی دیوار پر کھڑا تھا۔ اسے یقیناً یہ توقع تھی کہ اتنی قلیل تعداد مسلمانوں کو اس کے سوار کچل کر واپس آ رہے ہوں گے، لیکن اسے اکے دکے گھوڑے دور دور بھاگتے دوڑتے نظر آنے لگے۔ سب سے پہلے خسرو شنوم حلوان میں داخل ہوا۔ فیروزان نے اس سے لڑائی کے متعلق پوچھا تو خسرو شنوم کی زبان کانپ رہی تھی۔ پھر میدان سے بھاگے ہوئے سوار شہر میں داخل ہونے لگے۔ ان میں بہت سے زخمی تھے، ان کے کپڑے خون سے لال تھے، ایسے بھی تھے جن کے جسموں میں تیر اترے ہوئے تھے۔ ایک تو ان کی حالت یہ تھی جو شہر کے لوگوں کو ڈرا رہی تھی، دوسرے ان کی وہ باتیں تھیں جو وہ خوف زدگی کے عالم میں شہریوں کو سنا رہے تھے۔ کیکا ان کے تعاقب میں گئے، گھوڑے سر پیٹ دوڑاتے گئے، شہر سے لوگ بھاگنے لگے۔ وہاں جو فوج تھی وہ بغیر لڑے بھاگ اٹھی۔ یہ سب مدائن اور جلولہ کے بھاگے ہوئے فوجی تھے۔ حلوان بھی مسلمانوں کے قبضے میں آ گیا۔ کیکا نے فوری طور پر دو کام کیے، ایک یہ کہ سعد بن ابی وقاص کو پیغام بھیجا کہ حلوان پر بھی قبضہ ہو گیا ہے، اور دوسرا کام یہ کہ شہر کے چند آدمیوں سے کہا کہ وہ شہر میں اور ارد گرد کی آبادیوں میں منادی کر دیں کہ جو لوگ اسلام قبول کر لیں یا جزیہ ادا کریں گے انہیں امن و امان اور تحفظ میں رکھا جائے گا، ان کے مال و اموال اور جائیداد پر کسی اور کا ناجائز قبضہ نہیں ہوگا۔ مورخوں نے متفقہ طور پر لکھا ہے کہ اس علاقے کے لوگوں نے دیکھ لیا تھا کہ عرب کے ان مسلمانوں نے جن علاقوں کو اپنے قبضے میں لے لیا ہے وہاں کے لوگ نہ صرف یہ کہ امن و امان میں رہتے ہیں بلکہ اب وہ آزادی سے رہتے ہیں۔ ان آتش پرستوں کو معلوم نہ تھا کہ مسلمانوں کے جس حسن سلوک کو وہ اپنے اوپر احسان سمجھ رہے تھے وہ اللہ تعالیٰ کا حکم تھا۔ آتش پرست تکریم انسانیت سے ناواقف تھے، وہ نہیں جانتے تھے کہ تکریم اور تعظیم انسان کا بنیادی حق ہے اور یہ اسلام کے بنیادی اصولوں میں سے ہے۔ بادشاہوں کی سابق رعایا کو انسانیت کے حقوق مل گئے تو کوئی جزیہ لے کے آ گیا اور کسی نے اسلام قبول کر لیا، کسی پر اسلام زبردستی نہ ٹھوسا گیا، لوگ جوک در جوک حلقہ بگوش اسلام ہونے لگے۔ ناظرین، سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مجاہدین کی خاصی نفری حلوان بھیج دی۔ انہوں نے حلوان کی فتح کا تفصیلی پیغام امیر المومنین حضرت عمر کے نام لکھوا کر بھیج دیا۔ مدینہ سے سعد بن ابی وقاص کے پہلے پیغام کا جواب آ گیا۔ سعد بن ابی وقاص کو توقع تھی کہ حضرت عمر حکم بھیجیں گے کہ فارسیوں کا تعاقب جاری رکھو اور انہیں کہیں دم نہ لینے دو، لیکن حضرت عمر کی دور بین نگاہوں، عقل و دانش اور تدبر کا فیصلہ کچھ اور ہی تھا۔
कोई सिपा सलार हज़रत उमर की दूर अंदेशी तक नहीं पहुँच सकता था। हज़रत उमर ने साद बिन अबी वकास को जलूला से आगे बढ़ने से रोक दिया। उनके इस तवील पैगाम के अल्फाज तारीख के दामन में महफूज हैं। मैं चाहता हूँ कि सवाद और पहाड़ के दरमियान एक दिफाई दीवार खड़ी हो जाए। ना फारसी हमारी तरफ आ सकें, ना हम उनकी तरफ जा सकें। हमारे लिए सवाद का इलाका ही काफ़ी है। मुझे माल गनीमत और मज़ीद ज़मीन की बजाय मुसलमानों की सलामती ज़्यादा अजीज़ है। सवाद दरियाए दजला और दरियाए फरात का इलाका था। उसके जनूब में डेल्टा का इलाका भी मुसलमानों ने ले लिया था और शुमाल में फ़ारिस और शाम की सरहदों का दरमियानी इलाका भी मुसलमानों का मफतूहा था। ये दरअसल आज का इराक़ है। उस दौर में भी इस खित्ते का नाम इराक़ था, लेकिन अरबों ने उसे सवाद और बैन उन नहरीन यानी दो दरियाओं का दरमियानी इलाका कहना शुरू कर दिया था। साद बिन अबी वकास जहाँ तक पहुँच गए थे वहाँ इराक़ की सरहद ख़त्म हो जाती थी। हज़रत उमर ने साद बिन अबी वकास को बड़ी वाज़ेह और तफसीली हिदायत भेजी। उन्होंने लिखा कि फ़ारसी पसपा होकर अपने मुल्क में पहुँच गए हैं और उन्हें पहाड़ियों की हिफाजत मिल गई है। अगर मुजाहिदीन फ़ारसियों के ताक़ुब में चले गए तो नुकसान उठाएंगे। बेहतर यह है कि इन पहाड़ियों को फ़ारिस और इराक़ के दरमियान हद फाजल बना लिया जाए। अल्हम्दुलिल्लाह सल्तनत इस्लामिया की वुसअत दजला और फ़रात से भी आगे निकल गई है। शाम भी अपनी सल्तनत में शामिल कर लिया गया है। ये इलाके तो हमारे ज़ेर इक़्तिदार आ गए हैं, लेकिन असल काम यह है कि इन इलाकों के लोगों को मदीना के ज़ेर इक़्तिदार लाना है। इलाके फ़तह किए जा सकते हैं, लेकिन इन इलाकों के लोगों के दिलों को फ़तह करना बहुत मुश्किल काम है। इलाके तीर तलवार से फ़तह होते हैं, लेकिन दिलों की फ़तह न तीर से मुमकिन होती है न तलवार से। लोगों को अमन व अमान और सकून की ज़िंदगी मुहैया करो, उन्हें इंसानियत के दर्जे पर लो और उन्हें उनके पूरे हकूक़ दो। उनके मज़हब में दखल ना दो, जबर ना करो और इसके साथ ही उन्हें दीन इलाही की तरफ मैल करो, लेकिन बहस और हुज्जत ना करो। पंदो नसीहत का अंदाज़ इख्तियार करो। अपने किरदार को अपने पंदो नसीहत में ढालो और अपने दिलों पर असर करने वाला नमूना पेश करो। फिर तुम देखोगे कि अल्लाह अपने दीन को खुद ही तमाम मज़ाहिब पर गालिब कर देगा। इनके मजहबी पेशवा कितने ही ज़ोर क्यों न लगा लें, वो इस्लाम के गलबे और मकबूलियत को नहीं रोक सकेंगे। मफतूहा इलाकों का नज़्म व नस्क बहाल करो और उसे रवां करके ऐसी शक्ल दो कि लोग खुद महसूस करें कि इससे पहले उनकी हक तलफी होती रही थी। इसके साथ ही लोगों पर और उनके सरदारों पर नज़र रखो कि कहीं से बगावत न उठने पाए। नाजरीन, मौरखों ने हज़रत उमर के इन अहकाम को बहुत अहमियत दी है। बाज़ गैर मुस्लिम तारीख नवीसों और मुबस्सिरों ने हज़रत उमर के इस तदब्बुर और पॉलिसी को बहुत सराहा है। अगर हज़रत उमर की दिलचस्पी सिर्फ इलाके फ़तह करने में होती तो वो साद बिन अबी वकास को पहाड़ी इलाकों में पेश कदमी करने का हुक्म दे देते और ये न सोचते कि सहरा और मैदानों में लड़ने वाले पहाड़ियों के अंदर नहीं लड़ सकेंगे। साद बिन अबी वकास ने अमीरुल मोमिनीन का यह पैगाम अपने तमाम सलारों को पढ़कर सुनाया। दरियाए दजला के किनारे इराक़ के शुमाल में तकरीत नाम का एक शहर था। यह रोमियों का इलाका था। वहाँ इराक़ और शाम की सरहद मिलती थी। खालिद बिन वलीद और अबू उबैदा बिन जराह रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम ने रोमियों को बहुत बुरी शिकस्तें देकर शाम से बेदखल कर दिया था। रोमी अब शुमाल में महदूद से इलाके में जवाबी कार्रवाई के लिए इकट्ठे हो रहे थे। पहले जिक्र हो चुका है कि मुजाहिदीन के लश्कर में बनु तुगलब और बनु नमर के ईसाई भी थे। एक ईसाई ने एक फ़ारसी जर्नैल को मैदान जंग में इतनी दिलेरी से कत्ल किया था कि खुद भी कत्ल हो गया था। अब मुसलमानों ने पूरा इराक़ फ़तह कर लिया और हज़रत उमर ने साद बिन अबी वकास को हुक्म भेज दिया कि आगे ना बढ़ें और मफतूहा इलाके के नज़्म व नस्क को बेहतर बनाएं। एक रोज़ बनु तुगलब का एक ईसाई मुजाहिद साद बिन अबी वकास के पास आया। अय सिपा सलार, ईसाई ने कहा, खुदा की कसम हम तेरे साथ हैं तो पूरी वफा करेंगे। एक ख़तरा आ रहा है, उसे तो खुद ही देख ले। तकरीत एक शहर है, शायद मूसल से कुछ दूर है। हाँ, साद बिन अबी वकास ने कहा, तकरीत रोमियों का शहर है। क्या है उस शहर में? वहाँ हम पर हमले की तैयारियां हो रही हैं। ईसाई मुजाहिद ने कहा, मेरे कबीले तुगलब के लोग, बनु नम्र और बनु अयाद के लोग वहाँ पहुँचे हुए हैं और वो रोमियों को उकसा रहे हैं कि हम पर हमला करें। रोमी शायद कहीं से पसपा होकर तकरीत में इकट्ठे हो गए हैं। मैं शायद जानता हूँ। साद बिन अबी वकास ने कहा, मूसल पर अबू उबैदा और खालिद बिन वलीद ने कब्जा कर लिया है। तकरीत में अगर रोमी इकट्ठे हुए हैं तो ये सब पसपा होकर आए हैं। तकरीत शाम और इराक़ की सरहद पर एक बड़ा कस्बा था। इधर से फ़ारसी शिकस्त खाकर भागे थे, उधर रोमी मुसलमानों के हाथों शिकस्त खाकर भागे तो उनमें से कुछ तकरीत में इकट्ठे हो गए। तारीख के मुताबिक अरब के कुछ ईसाई कबाइल मुसलमानों के खिलाफ लड़ने के लिए रोमियों के पास पहुंच गए। ईसाइयों की इस साजिश में यहूदियों का हाथ भी था। इन ईसाई कबाइल को अरब से यहूदी ही लाए थे और उन्हें तकरीत पहुंचाया था। यह साद बिन अबी वकास और उनके लश्कर के लिए बड़ी ही खतरनाक साजिश थी। यहूदियों ने साद बिन अबी वकास के लश्कर की इस कफियत से फ़ायदा उठाना चाहा था कि यह लश्कर मुसलसल लड़ता चला आ रहा था। एक तो जख्मियों और शहीदों की वजह से इसकी तादाद कम हो गई थी
اور باقی لشکر جو بظاہر صحیح سلامت تھا تھک کر شل ہو چکا تھا۔ سعد بن ابی وقاص نے اسی وقت ایک تیز رفتار قاصد کو پیغام دے کر مدینہ بھیجا۔ انہوں نے پیغام یہ لکھوایا کہ انہیں اجازت دی جائے کہ پیشتر اس کے رومی عرب کے ان قبائل کے ساتھ مل کر حملہ کر دیں، ادھر سے ان پر حملہ کر دیا جائے۔ قاصد کو بھیج کر سعد بن ابی وقاص نے اپنے ان 2-3 جاسوسوں کو بلایا جو دراصل عربی تھے لیکن کچھ عرصے سے عراق میں آباد تھے۔ انہیں کچھ ہدایات دے کر تقرید بھیج دیا۔ یہ آدمی جاسوسی اور مخبری کی خصوصی مہارت رکھتے تھے۔ وہ اسی وقت مختلف بھیس بدل کر روانہ ہو گئے۔ یہ مخبر چند دنوں بعد واپس آئے تو انہوں نے تصدیق کر دی کہ تقرید میں سعد بن ابی وقاص کے لشکر پر حملے کی تیاریاں جوش و خروش سے ہو رہی ہیں اور 2-4 دنوں میں وہاں سے کوچ کر آئے گا۔ خدا کی قسم، سعد بن ابی وقاص نے بڑی جوش سے کہا، ہم انہیں تقرید سے باہر نہیں آنے دیں گے۔ میرے لشکر کے جسم ٹوٹ پھوٹ گئے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ ہے اور ہمارے جذبے تر و تازہ ہیں۔ سعد نے اپنے سلاروں کو اور لشکر کو بھی خبردار کرنے کے لیے تیار کر لیا۔ کچھ دن گزرے تو مدینہ سے حضرت عمر کا جواب آ گیا۔ حضرت عمر نے لکھا کہ رومیوں نے ابو عبیدہ سے شکست کھا کر سوچا ہوگا کہ جتنا علاقہ وہ مسلمانوں کو دے آئے ہیں اتنا وہ عراق میں مسلمانوں سے لے لیں گے۔ حضرت عمر نے لکھا کہ انہیں تقرید سے نکلنے کی مہلت ہی نہ دی جائے، عبداللہ بن موتم کو 5000 سوار دے کر فوراً تقرید بھیج دیا جائے۔ سعد بن ابی وقاص نے لشکر کو پہلے ہی تیار رکھا ہوا تھا۔ حضرت عمر کو معلوم تھا کہ تقرید کے ارد گرد دور تک کا علاقہ عیسائی قبائل کا علاقہ تھا۔ دجلہ کے ایک طرف بنو عیاد اور دوسری طرف بنو تغلب آباد تھے۔ یہ قبیلے صحرائے عرب میں بھی رہتے تھے۔ حملے کا حکم ملتے ہی سعد بن ابی وقاص نے عبداللہ بن موتم کو 5000 منتخب سوار دے کر تقرید کی سمت روانہ کر دیا۔ بوقت رخصت سعد بن ابی وقاص نے عبداللہ بن موتم کو صرف یہ الفاظ کہے کہ ابن موتم، میں شکست کی خبر برداشت نہیں کر سکوں گا۔ 2 مورخوں نے لکھا ہے کہ عبداللہ بن موتم نے کوئی جواب نہیں دیا۔ اس کے ہونٹوں پر کچھ اور ہی قسم کا تبسم آ گیا اور وہ خدا حافظ کہہ کر چل پڑا۔ اللہ پاک کمی بیشی معاف فرمائے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، آمین۔